पी टी आई ने 15 अक्टूबर को डी चौक पर एहतजाज का ऐलान किया है। अब हुकूमत की हिकमत अमली क्या होगी, हुकूमत किस तरह से इस मामले को हैंडल करेगी? क्या फिर मेज पर बैठकर बातचीत की जाएगी या फिर जोरे बाजू से रोका जाएगा? राना सनाउल्लाह साहब, पीटीआई का तो फैसला सामने आ चुका है, 15 अक्टूबर को डी चौक आ रहे हैं वो लोग। जी, इनका फैसला सामने आ गया है और इससे ये बात साबित हो गई है कि ये एक सियासी जमात नहीं, ये एक इंतशारी टोला है जो कि मुल्क दुश्मन है और मुल्क के मफादात के खिलाफ इन्होंने हर मरहले पे काम किया है। इनका बदनुमा चेहरा जो है इस ऐलान से बेनकाब हो गया है और सुप्रीम कोर्ट के वो 8 जजेस जिन्होंने इनके मुतल्लक कहा था कि ये एक सियासी जमात है, ये उस फैसले के मुंह के ऊपर तमाचा है। मैं समझता हूं कि उनको भी आज इस अपने फैसले को जो है वो 100 वोटों एक्शन करके इसको विड्रॉ करना चाहिए, क्योंकि इन्होंने हमेशा हर वक्त जब भी कोई मुल्की मफाद में बात हुई है, जब भी इस मुल्क की बेहतरी के लिए कोई इकदाम हुआ है, उन्होंने उसकी मुखालफत की है। ये वाकई इनको जो झूठिए कहा जाता है वो दुरुस्त है। ये किसी एजेंडे के ऊपर हैं, ये मुल्क दुश्मन है और इनका ये ऐलान जो है ये पाकिस्तान के खिलाफ है। बिल्कुल, लेकिन ये गवर्नमेंट के राना खिलाफ साहब, नहीं है। मुल्क के इमेज का सवाल है और हुकूमत वक्त की जिम्मेदारी बनती है कि ऐसी सिचुएशन को किस अंदाज में टैकल यानी करती है। इस कदर बदबख्त लोग हैं ये कि पहले इन्होंने ये ड्रामा किया 2-3 दिन और उस ड्रामे में भी जो है इनके साथ रैयत बरती गई है और वरना जो है इनके साथ अगर इनके और ये कहते रहे हैं कि नहीं जी नहीं, हम तो शंघाई कॉन्फ्रेंस जो है उसके इनेकाद के लिए जो है वो तो इनके चेयरमैन का ऐलान था कि नहीं जी वो 15-16 तारीख को तो हम तो खुद साथ होंगे और हम तो खुद जो है वो इस बात की को यकीनी बनाएंगे। लेकिन अब इनके जो वालिद साहब बैठे हैं उधर जेल में, उन्होंने इनको मैसेज भेजा है तो उसके ऊपर आप हाल देखिए इनका कि इन्होंने यानी जब कोई तकरीबन कोई 1000 के करीब जो है वो लोग होंगे जिन्होंने इस दौरान जो है वो दुनिया भर से पाकिस्तान को विजिट करना है, कोई 12 के करीब जो है वो हुकूमत और सरबराहे ममलकत हैं जो तशरीफ ला रहे हैं और पाकिस्तान की इकॉनमी के लिए, पाकिस्तान की तरक्की के लिए, आम आदमी की बेहतरी के लिए, इस मुल्क में खुशहाली के लिए जो है ये एक इतना जबरदस्त मोमेंट है और उसके ऊपर इन बदबख्तों का आप देख लें। सब इस मोमेंट को सराह रहे हैं, सब तारीफ कर रहे हैं, एक बहुत बड़ी सिफारती सरगर्मी होने जा रही है। लेकिन राना साहब, हुकूमत की स्ट्रेटजी में जानना चाहती हूँ, क्योंकि हमने देखा कि एक सूबाई मामले पर जिरगा बुलाया गया जहाँ वजीर दाखिला और सीएम इकट्ठे बैठे जो एक दूसरे के खिलाफ बातें कर रहे थे। इकट्ठे तो बैठे ना किसी सियासी जमात के साथ, ये तो फितना है, फितने के साथ आप इकट्ठे कैसे बैठ सकते हैं? फिर कैसे हैंडल करना है? अब मैं समझता हूँ कि पूरी कौम को और उन लोगों को जो इस फितने को एक सियासी जमात और एक सियासी जो है वो टोले के तौर पे इनको लेते रहे, उनको भी अब अपने जो है वो ख्यालात के ऊपर और अपनी सोच के ऊपर जो है उसको रिव्यू करना चाहिए कि ये फितना है, ये मुल्क दुश्मन लोग हैं जो पाकिस्तान के इमेज को जो है वो बर्बाद करना चाहते हैं। इनके साथ किसी किस्म की कोई रायत नहीं होगी। आप कह रहे हैं कि जिनको निपटेंगे किस तरह, इनको इंशाअल्लाह ताला जो ये पाकिस्तान को बदनाम करने के लिए जो ये हरकत करेंगे, इनकी उस हरकत के करने से पहले इंशाअल्लाह ताला इनको जो है वो इनका बंदोबस्त करेंगे। इनको कत्तन पाकिस्तान को बदनाम करने और पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाने की कत्तन जो है वो कोई इजाजत नहीं देगी। ठीक है, बहुत शुक्रिया राना सनाउल्लाह टाइम दिया और बताया कि वो किस अंदाज में इस तमाम तर सूरत हाल से निमटने का इरादा रखते हैं। भट्टी साहब, एक बार फिर आपके पास आना चाहती हूँ, जहाँ से डिस्कशन ख़त्म हुई थी वहीं से शुरू करना चाहती हूँ आईनी तरमीम के हवाले से। अब सिर्फ दो चार जुमले। अब देखिए राना साहब का क्या कह रहे हैं, ये क्यों कह रहे हैं? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने खुद मौका फराम किया है और ये उन सारे लोगों को वो मौका फराम कर रही है, एक गैर दानिशमंदाना, गैर माकूल और एक हवन्नक और अहमकाना फ़ैसला और एक शर्मनाक फ़ैसला करके
کہ ہم 15 تاریخ کو آئیں گے. ہم آپ کے ساتھ ہیں پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ کہ عمران خان صاحب کے ساتھ جو کچھ اگر ان کے جیل میں سختیاں ہیں یا آپ پر سختیاں ہیں, مگر جب آپ اس طرح کریں گے تو جو آپ کے ساتھ ہیں وہ بھی آپ کے ساتھ نہیں ہوں گے. تو یہ وہ مجھے نہیں سمجھ آتی کہ یہ پاکستان تحریک انصاف کے یہ مخلص لوگ ہیں جو تحریک انصاف کو وقت سے پہلے ختم کرنا چاہتے ہیں, یا تحریک انصاف کے خلاف یہ سازش کر رہے ہیں, یا عمران خان کے خلاف سازش کر رہے ہیں, یا ایک ملک کی بڑی سیاسی جماعت جس کے ساتھ کروڑوں لوگ ہیں ان کے خلاف سازش کر رہے ہیں. یہ جنہوں نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ ہم یہ 15 تاریخ کو آئیں گے, مجھے نہیں لگتا کہ وہ پاکستان تحریک انصاف آپ کی نظر میں کون ایسا فیصلہ کر سکتا ہے؟ وہ پاکستان تحریک انصاف کے دشمن ہیں. بھٹی صاحب, کس کی چلتی ہے پارٹی میں؟ پارٹی میں دیکھیے, پارٹی میں تو عمران خان صاحب کی چلتی ہے. عمران خان صاحب ہیں نہیں, اور مجھے لگتا ہے یہ ان لوگوں کے زیر اثر ہے جو اس وقت باہر بیٹھے ہوئے ہیں, جو باہر بیٹھ کر پارٹی کے ممبر بنے ہوئے ہیں, یا 2-4 ادھر جو ہیں وہ جو کر رہے ہیں. اب پتہ نہیں, مجھے سمجھ نہیں آتی کہ اتنا بھی کوئی بے وقوفانہ فیصلہ کر سکتا ہے. صاحب وہ کس کی اس طرح کا بھی کوئی فیصلہ کر سکتا ہے کہ ہاں بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں. مجھے تو ایسے ہی لگ رہا ہے کہ ڈیوٹی پہ ہیں, یا میں نے ابھی کہا نا کہ وہ پاکستان تحریک انصاف کے دشمن لگ رہے ہیں مجھے. یعنی میں اگر آپ اس وقت کہوں کہ میں ایک ایسا فیصلہ کروں جس پہ میں اپنا گھر تباہ کر لوں, یہ کیسا فیصلہ ہے کہ جس پہ آپ تصدیقیں کر رہے ہیں اور جس پہ آپ کر رہے ہیں؟ آپ کو کون آنے دے گا ڈی چوک کی طرف؟ آپ کو کون آنے دے گا اسلام آباد کی طرف؟ اور آپ کتنے لوگوں کو لے کر آئیں گے؟ لیکن اس دنیا کو کیا میسج دیں گے جو اگر مثال کے طور پہ آپ کا یہ احتجاج یا آپ کا اعلان ہے, کوئی 2-4 مہمان یہ سن لیتے ہیں اور وہ نہیں آتے, تو ساری عمر کے لیے دھبا کس پہ رہے گا؟ PTI پہ. کچھ خوف خدا کریں, اپنی مقبولیت کو دیکھیں, اپنی پارٹی کی سٹرینتھ کو دیکھیں, اپنے حالات کو دیکھیں, ملک کے حالات کو دیکھیں, اور کچھ خوف خدا کریں کہ ظالموں کچھ بس کرو. اس طرح کا بھی کوئی فیصلہ کرتا ہے پولیٹیکل پارٹی؟ اب رانا صاحب جو بات کر رہے ہیں, اس ساری باتوں کی میں اگینسٹ رہا ہوں کہ کوئی ملک دشمن نہیں ہو سکتا, کوئی غدار نہیں ہو سکتا, کوئی ملک کے خلاف نہیں جا سکتا. لیکن اگر 15 تاریخ کو پاکستان تحریک انصاف ڈی چوک پہ آتی ہے تو میں کیا جواب دوں گا؟ میں کیا کہوں گا؟ کہ یہ بالکل صحیح فیصلہ ہے, ملک کے حق میں فیصلہ ہے. بالکل. تو اس لیے ان کو شرم کرنی چاہیے جس نے یہ فیصلہ کیا, ان کور کمیٹی والوں کو, اور ان شرمناک چہروں کو سامنے آنا چاہیے کہ جو اس طرح کے فیصلے کرتے ہیں. ٹھیک ہے, اور ایٹ لیسٹ یہ اب اس پر اتفاق ہونا چاہیے کہ یہ ملک ہمارا ہے اور ہم نے مل کر اس ملک کا جو تشخص ہے وہ اجاگر کرنا ہے. سلمان صاحب, آنے والا ہفتہ آپ کیسا دیکھ رہے ہیں ملک کی سیاست میں؟ دیکھیں میرے نہیں خیال آنے والا ہفتہ پاکستان کی سیاست کے حوالے سے نہیں, پاکستان کی ریاست کے حوالے سے اہم ہے. اور کسی وقت یہ جو سیاسی بخار ہے اسے سائڈ پہ کر کے پاکستان کا سوچنا چاہیے. اور یہ جو کچھ اسلام آباد میں ہونے جا رہا ہے, یہ نہ مسلم لیگ نون کا ہے نہ پیپلز پارٹی کا ہے. اس پہ پاکستان کے امیج کا سوال ہے, پاکستان کے معاشی مستقبل کا دار و مدار ان ساری ایکٹیویٹیز پہ ہے. اور اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ وہ ان ایکٹیویٹیز پہ اپنی سیاسی طاقت کے ذریعے اثر انداز ہو پائے گا, تو میرا نہیں خیال کہ وہاں پر چڑیا پر مارے گی. سیاسی کارکن ہوتے ہیں, اور اگر سیاسی کارکن کے علاوہ وہاں پر کوئی آ کے لا اینڈ آرڈر پہ اثر انداز ہونے کی کوشش کرے گا تو ریاست کمزور نہیں ہے پاکستان کی, ریاست بڑی مضبوط ہے. ڈاکٹر صاحب, آپ کو آنے والا ہفتہ کیسا دکھائی دے رہا ہے؟ پی ٹی آئی کامیاب ہوگی جو اس نے کال دی ہے؟ دیکھیے, آنے والا ہفتہ جو ہے نا اس لحاظ سے اہم ہے کہ ایک بڑی اہم کانفرنس ہے جس کا فائدہ پورے ملک کو ہوگا, پاکستان ایز اے کنٹری کو ہوگا, اور لہٰذا اس کو کامیاب کرنے کے لیے تمام سیاسی عناصر کو تعاون کرنا چاہیے. اور یہ جو اس قسم کا جو اعلان ہم سن رہے ہیں, میرا خیال یہ ہے کہ پی ٹی آئی میں کچھ سینسیبل لوگ بھی موجود ہیں جو اس میں توازن پیدا کریں گے اور اس معاملے کو ریورس کیا جائے گا, کیونکہ اس سے پی ٹی آئی اپنے آپ کو تنقید کے لیے زیادہ ولنریبل بنا دے گی, اپنی مشکلات میں اضافہ کرے گی. اس کا فائدہ یہ ہے کہ یہ ایونٹ ہو, بین الاقوامی ایونٹ ہو, جو احتجاج کرنے وہ ایونٹ کے بعد کر لیں. ابھی کوئی احتجاج بند تو نہیں ہوا, اکتوبر ہے, نومبر ہے, دسمبر ہے, ہماری پالیٹکس تو اسی طرح ہی چلے گی نا, نفرت کی پالیٹکس, تقسیم کی پالیٹکس. لیکن یہ 3-4 دن محتاط رہنا چاہیے